عزیز بھا حرم شریف میں ویو حج شریف کیا تھی نا حج شریف کیا تھی الحمدللہ حج میں جی نہ کیا تھی تو آج ان سگوں کا کچھ جن جو اچھو دسی ہوں ایدا کرے آئی ہوئے حرم شریف میں بن حرم شریف میں ہزارے کبوتر ہیں آئیں برابر آئیں انہوں کے دانو دیو جو واسطے کیر تم اسا سجو ہو جاج رکھے جے کہتے ہیں تھا سو یہ تھا دانو انہوں کے جنہی کھارا ہے پیانے خدمت کا نہیں پانی پیارے نا جو اے کبوتر تک کھائی وجہ پر ہو جو پوئی تو فقیر پی پکی ہزار جا پنا انہوں جا دیو جاتے چھا دی کرنا سجو ہو جاج سجی امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی انہوں کبوتر جا خادم ہے چھو سو تو یہ کبوتر انہوں نے کبوتر کی اولاد تھی جے کہ اتے پنج سر دے بیٹھا سرکار جی متھا رات جو پہلو ڈنو کھن انہی جے ایوزے میں اللہ پاک فرمایا تے سائیں مجھے محبوب جی امت سجی تا جا نوکر ایکڑو شخص تفسیر روح البیان میں آئے ایکڑو شخص بگال کرے کہ ماں حج شریف تے ہوس باپ ابراہیم جو کو اگوں ہوئے پھر جب باہر بادر ہوئی ہاں تو اندر اچھے ویا باب ابراہیم جا باہر ہوں گھیٹی میں ہر پاس نو دکان ہوں دا ہر پاس نو حرم شریف جی دیوار مبارک ہوں دی انہی وچ تے چی مانون جو دھتم امبو تا چے خور گد چھائیں ماں بھی تے چمتہ چھا چھوا اگتے جو لنگے ونیا دساتے کو شخص آئے سو وہ ہیچ تے زمین میں گسندو تو ونے لنگے ونیا دساتے کو شخص آئے سو وہ ہیچ تے زمین میں گسندو تو ونے زمین میں ہیٹ زمین کے ہڈی پہ وجے ہڈی پنی تاوری ہے گوڈے تے سکھر تے پہنچوا مانو گل چان چن سے تب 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 ارے توبہ کر توبہ کر کے رکنا کر تھی توبہ کر توبہ کر سے ہن توبہ کو گھن کروں پر توبہ قبول کان پہ پے وجے لاندو او جوت میں جیل کھا متے چڑھو ائی پورا تے سمجھاؤ تے بچندو نا تری چاں سے خدا جی چنگائی تے کب گال تے کر تو کیو چھائے کیڑو دو تے تھی جو حرم شریف میں جتے کتر ملن کے بگڑن کے بھی امنا ظالمن کے امنا تو کہ ہتے تو سرکار پنج دروازے مبارک دے متا حرم شریف میں زمین میں کس طرح چھا کرو تھی تو بیچارے روئی ہو چین تا ماں بیا بیو دو کون کہے وا فقیر ہو بیو دو کون کہ تم حرم شریف جا پکا کبوتر ماں بے ہے کوئی کھدا ہے او میرے عزیز با تو محبوب دا خادم ہے ہن کے سجو ملک سجی امت ہن جی خادم ہے جو ہن سا تھوڑی گھنی دشمنی جے کرے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے نظرداری جے کرے ہن جے انتقام ایو تھو واحد القہار جی کورٹ میں فیصلو تھے تو زمین گھی پھٹی کرے جے کارون پہ گھی وے او مجا عزیز با جے کر کبوتر ودیق کر مومن ودیق کبوتر بھی سائیں کی نسبت جے کرے ہن پر جے مومن جے قلب میں اندر محبوب جی محبت آئے نسبت آئے رب کریم جو قسم آئے تا مدینے جو سائیں ہی قلب میں اندر آئے